حضرت عمر کا زمانہ ہے، مسجد میں عورتیں بھی نماز پڑھنے آتی ہیں اور مرد بھی نماز پڑھنے آتے ہیں. ایک خوبصورت عورت کا راستہ ایک نوجوان لڑکا روکتا ہے. دو ایک دن اس نے دیکھا، ایک دن رک کے کہا تجھے مسئلہ کیا ہے؟ اس نے کہا کہ میں تیرا چاہنے والا ہوں. اس نے کہا کہ میری چاہت ڈیمانڈ جو کروں گی پوری کر دو گے؟ اس نے کہا آسمان سے تارے بھی توڑ لاؤں. اس نے کہا بس میری یہ خواہش ہے 40 دن حضرت عمر کے پیچھے نمازیں پڑھ لو، اس کے بعد 40ویں دن کی آخری نماز کے بعد یہاں میں منتظر ہوں گی تیری اور تیرا انتظار کا. 40 دن نمازیں چلتی رہی، پھر عمر کا لہجہ اور من کے روگ نہ دھلے اور من میں نور نہ اترے، 40ویں دن کی آخری نماز کے بعد وہ گردن جھکا کے جا رہا تھا، لڑکی اسب وعدہ کھڑی تھی، کہا گزر رہے ہو، میں اسب وعدہ کھڑی ہوں، کہا کھڑی رہو. عمر نے دل کا تعلق رب سے جوڑ دیا ہے، آؤ اس قرآن سے تعلق جوڑو، یہ دلوں کے زنگ اتارتا ہے، روحوں کو نور دیتا ہے. اسلام کا جو بنیادی اخلاق ہے وہ حیا ہے، یہ بات ذہن میں رکھیں. ہر دین کی ایک پہچان ہے، حضور نے فرمایا اسلام کی بنیادی پہچان کیا ہے؟ حیا ہے. جب ہم نے اسلام کے دامن کو چھوڑ دیا ہے، یہ رسم حنا کے نام سے بدتمیزی یہ کس معاشرے سے ہم نے لی ہے؟ اور کیا بہوؤں بیٹیوں کا تماشا لگایا ہے اور نیم برہنہ بیٹیاں لوگوں کی شہوانی نگاہوں کے سامنے ہیں، اور باپ بھی کھڑا ہے اور بیٹا بھی کھڑا ہے، نہ باپ کی آنکھوں میں حیا ہے نہ بیٹے کی نظروں میں حیا ہے، نہ بھائیوں میں غیرت ہے، اور کہتے ہو اللہ کی رحمتیں ہمارے اوپر نازل ہوں، یہ تو شکر کرو پتھر نہیں برستے محمد عربی کے قدموں کا صدقہ. اگر ان کی رحمت نہ ہو درمیان میں ابھی آگ لگ جائے دونوں جہاں میں، یہ تو ان کی رحمت ہے کہ پتھر نہیں برستے. پچھلی قوموں نے ایک ایک جرم کیا، کسی کے اوپر پتھر برسے، کسی کے اوپر خون برسا، کسی کے اوپر ایسا زلزلہ آیا کہ نیچے والی جگہ اوپر اور اوپر والی بستیاں نیچے، لیکن اس امت پر ایسا نہیں ہوگا. اور اللہ نے فرمایا ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، محبوب تیری وجہ سے میں عذاب نہیں اتارا ورنہ پیس کے رکھ. سر سے لے کر پاؤں تک ہم اسلام میں آ جائیں، چھوڑیں آدھا تیتر آدھا بٹیر، جہاں جی چاہا اسلام کے دامن میں آگے اور جہاں جی چاہا ادھر چلے جائے، مسجد میں بھی چندہ دیا اور ہوٹل میں بھی شراب پی، رب بھی خوش رہے شیطان بھی راضی رہے، ایسا نہیں ہوگا. رب کہتے ہیں نہیں، اگر میرے ہو تو پھر میرے ہی ہو. کوئی بھی غیرت مند محبوب نہیں جو ہے تسلیم کرتا کہ میرا محب کسی اور کی طرف نظر اٹھا کے بھی دیکھے، تو رب سب سے بڑا غیرت مند ہے، وہ نہیں چاہتا میرا ہو اور کسی اور کی طرف دیکھے. تم کون ہے؟ مغربی تہذیب لگتی کیا ہے تمہاری؟ اپنی ملت کا قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں تجھے قوم رسول آج. تم غیروں کی نکالیاں کرتے پھرتے ہو؟ تمہارے سامنے سیدہ عائشہ کی سیرت موجود نہیں ہے؟ تم مغرب کے ٹینوں بننے کی کوشش کرتی ہے میری بیٹی، تیرے سامنے محمد کی بیٹی فاطمہ کا نقشہ نہیں ہے؟ کدھر بھاگ رہی ہے؟ یہ بال کھول کے بازار میں کون جا رہا ہے؟ یہ نیم برہنہ کون جا رہا ہے؟ دیکھ محمد عربی تجھے کیا آواز دے رہے، ان کا لہجہ کیا، اس کو سن اور زندگی کو اس کی مطابقت میں گزار. اصل ہمارے دل زنگ آلود ہو گئے، اس دنیا کے اس ماحول نے ہمیں اس طرح کر دیا ہے کہ آج ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کدھر جائیں. اور ایک اور حدیث میں حضور نے دلوں کا اور من کا میل اتارنے کے دو نسخے بیان کیے، ایک کثرت کے ساتھ موت کو یاد کرنا، کثرت کے ساتھ موت کا تذکرہ، اور دوسرا کثرت کے ساتھ جو ہے وہ تلاوت کلام مجید. اصل 10-15 سالوں سے ہمارے ساتھ جو کچھ ہوا ہے، آج اگر کوئی تذکرہ موت کرے، کوئی آخرت کی یاد دلائے، کوئی عمل کی بات کرے، وہ کہتے ہیں یہ تو ویسے خوش کیسے کیا پتا، قبر کا مذاق اڑا رہا ہے. اللہ اکبر، قبر دا خوف دے دے کے لوکی منو ڈرا دے. میں کہتا ہوں لوگ کا کون ڈرانے والے، منکر نکیر کا پتہ آمنہ کے لال نے دیا ہے. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا، تمہارا رب کہتا ہے تھوڑے ہسا کرو زیادہ رویا کرو. رونا دل کا میل اتارتا ہے، باطن کے اجاڑ پن کو دور کرتا ہے، من میں خشیت الہی کے پھول کھلاتا ہے. اور حدیث میں آتا ہے وہ آنکھ خوف خدا کی وجہ سے روئی اور ایک بال کی جڑ بھی بھیگ گئی، کل قیامت کے دن وہ بال جہنم میں نہیں جانے دے گا، عرض کرے گا مالک یا اسے جنت دے دے یا مجھے نکال لے. تو رب بال تو نہیں نکالے گا، اللہ تعالیٰ اس شخص کو جنت عطا فرمائے. لا خیر فی عین
لا تبكي من خشية اللہ، امام ابو نعیم نے لکھا حلیہ میں، اس آنکھ میں بھلائی کوئی نہیں ہے جو خوف خدا میں روتی نہیں. رونے کا مزاج بناؤ، طبیعت کے اندر نرمی پیدا کرو. اگر طبیعت سخت ہے، بعض لوگ تبن سخت ہوتے ہیں، تو روزانہ شام کے وقت قبرستان میں جا کر کے کچھ وقت گزار کے آیا کرو. اپنی طبع میں نرمی پیدا کرو، طبیعت میں سادگی پیدا کرو. اپنے زندگی کے معاملات کو زیادہ نہ پھیلاؤ کہ جو حساب دینا مشکل ہو جائے. مجھے اپنے والد گرامی کی ایک بات یاد آئی. آپ فرمایا کرتے تھے، جس شخص سے پیار ہو جائے نا، اس کی آخرت کے لیے سوچا کرو کہ اس کی آخرت ٹھیک ہو جائے. اس کے لیے محنت کرو، کوشش کرو جو تم کر سکتے ہو کہ اس کی آخرت ٹھیک ہو جائے. ہاں، ہر بندہ چاہتا تو یہ ہے کہ میری زندگی آسودہ ہو. آسودہ ضرور بناؤ زندگی کو، لیکن خیال رکھو کہ اس دنیا کی زندگی کی آسودگی سے آخرت کی آسودگی جو ہے وہ زیادہ عزیز ہے. یہ چار دن کی زندگی ختم ہو جانی، تھوڑی ہے بالکل، سانسوں کی گنتی ہے اور ختم ہو جانے والی ہے، اور وہ زندگی نہ ختم ہونے والی. اس لیے خندق کھودتے صحابہ پر جب حضور کو پیار آیا تو دعا کیا دی، اے اللہ میرے انصار کو بھی بخش دے، میرے مہاجروں کو بھی بخش دے. چونکہ زندگی تو آخرت کی زندگی ہے، ان کی آخرت کی زندگی کے لیے خاص طور پہ دعا مانگی. اس لیے اپنی آخرت کی زندگی کے بارے ترجیحاً ہم سوچیں اور اپنی زندگی کو بہتری کی طرف لے جائیں. پنج گانا نماز شعار زندگی بنا لیں. زندگی جاتی ہے تو جائے، لیکن نماز نہ جانے پائے. سبسکرائب ٹو آر چینل بائی کلکنگ دا سبسکرائب بٹن، کلک دا بیل بٹن اینڈ انجوائے دا لیٹسٹ اپلوڈز فرام آر چینل.